جنرل صاحب کیا کہتے ہیں؟ جنرل صاحب کچھ کہیں گے؟ جنرل صاحب کچھ کہیں گے؟ انکل جی پھنس جاؤ تو نکل جاؤں بچوں سب کچھ کہیں گے جنرل صاحب اپنوں سے کوئی گلہ ہے سارے اپنے پیچھے ہو کے لے لو سر لے رہے دور ہے بہت دور ہے اوپر ہو جائے اوپر ہو کے پٹی بنا لیں اپنوں سے سر کچھ کہنا چاہیں گے جنرل صاحب اپنے بیان پہ قائم ہیں سر پاکستانیوں کے لیے کیا کہیں گے کون سی فوٹی بنا رہے ہو تم لوگ وہ گرانے ان کو یار تم لوگ آئے نا مہربانی کریں جنرل صاحب بوڑھے بندے ہیں یار چھوڑ دو اور رک جائیے اس کو پکڑو یہاں پیچھے ہو جاؤ کیوں چل گرانے ہوں گے سارے بنا رہے ہیں